ویلکم گائز، امید ہوگی سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور میں بھی ٹھیک ہوں، اللہ کا شکر ہے۔ گائز آج بہت پیارا موسم، بہت پیارا بنا ہوا ہے اور بارش کا موسم بنا ہوا ہے، لیکن بارش آ بھی رہی ہے، لیکن مجھے امید نہیں ہے بارش کی۔ بکر میں بارش تھوڑی بہت آتی ہے لیکن اچھی بارش نہیں آتی۔ اس میں جو ایک دن ہے نا دوسرے دن سورج نکل رہا ہے نا سورج نکل ہے، وہ زمین سوکھ جاتی ہے، پتہ ہی نہیں ہوتا بارش آئی ہو یا نہیں آئی۔ ٹھیک ہے، اب بھی بہت آ رہی ہے بارش، بہت تھوڑی تھوڑی بارش ابھی بھی آ رہی ہے، لیکن جہاں جہاں سے آپ دیکھ رہے ہیں میرا ولاگ، جہاں جہاں سے دیکھ رہے ہیں ضرور کامنٹ سیکشن میں ضرور بتانا، اور مجھے پتہ چلے بکر کے علاوہ کہاں کہاں موسم بہت ایسا حسین موسم ہے، اور کہاں کہاں اور بارش ہے، کہاں کہاں آ رہی ہے۔ ٹھیک ہے، مجھے پتہ چلے، پھر سناؤ تب، اور سناؤ طبیعت صحت کیسی ہے؟ اور بہت حسین موسم، میں نے کہا ہے چلو یار ایک ویڈیو شوٹ کر لیتا ہوں اس کے لیے۔ اور آج بہت حسین موسم ہے یار، جو نا گاؤں میں بہت اچھا فیل ہوتا ہے، گاؤں میں بہت ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چلتی ہے اور بہت اچھا فیل ہوتا ہے گاؤں میں۔ شہر میں بہت اچھا فیل ہوتا ہے، لیکن شہر میں نا بہت تنگ جگہ ہوتی ہے، لائن چھوٹے چھوٹے سے گھر ہوتے ہیں شہر میں، چھوٹے چھوٹے گھر ہوتے ہیں اور مزہ ادھر آتا ہے۔ پارکوں میں عوام جاتی ہے زیادہ تر، گاؤں میں پارک کی ضرورت نہیں ہے۔ چیک کریں آپ، ماحول چیک کریں، گاؤں میں پارکوں کی جگہ یہ ہم فصلوں میں پھرنے آ جاتے ہیں، پھر موسم حسین ہونا ہم فصلوں میں چلے آتے ہیں پھرنے، پھر ہم کہیں چلو یار موسم تو ایسے حسین بن گیا ہے، چلو پیر جاتے ہیں۔ اب بھی بہت